शेर की धाड़ या बल्ले की मार, पंजाब का मैदान तैयार। सियासी पहलवान कल अखाड़े में उतरेंगे। सूबे के 20 हलकों में ज़िमनी इलेक्शन की तैयारियां मुकम्मल। पोलिंग का सामान पहुंचा दिया गया। लाहौर, मुल्तान और भक्कर में रेंजर्स तैनात होगी। पाक फौज के जवान हसास पोलिंग स्टेशन पर ड्यूटी सर अंजाम देंगे। रिटर्निंग और प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स को मजिस्ट्रेट के इख्तियारात तफवीज़। पंजाब के 20 हलकों में ज़िमनी इलेक्शन, 175 उम्मीदवार आमने सामने, 3,140 पोलिंग स्टेशन कायम, 45,96,000 से ज्यादा वोटर्स हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। ज़िमनी इंतखाबात की मॉनिटरिंग के लिए इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन का मरकजी कंट्रोल रूम कायम। फौज भी अमन अमान की सूरत हाल की निगरानी करेगी। शफाफियत पर हर्फ नहीं आने देंगे। किसी भी बेज़ाब्तगी और गड़बड़ की कोशिश पर सख्त कार्रवाई होगी। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन पुरअज़्म। काम करना है अकॉर्डिंग टू द लॉ और रूल्स। हमने कानून को फॉलो करना है। हम बड़े क्लियर हैं कि हम इम्पार्शल हैं। हमने किसी बात पे कान नहीं धरना। जो कुछ कहता रहे वो कहता रहे। हमने अपना काम करना है और इंशाल्लाह इंतहाई अच्छे तरीके से करना है। जिसका जो बयानिया हो वो उसका है, ज़ाती बयानिया है, हम उसको ऑन नहीं करते। इलेक्शन कमीशन मुकम्मल गैर जानिबदार आइन और कानून के तहत काम कर रहे हैं। जानिबदारी के इल्जामात में कोई हकीकत नहीं। प्रिजाइडिंग अफसरान तमाम आरओज़ को व्हाट्सएप के जरिए फॉर्म 45 भिजवाएंगे। इलेक्शन कमिश्नर पंजाब सईद गुल की मीडिया टॉक। पोलिंग एजेंट्स की तकर्री से मुतल्लिक इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन मुअत्तल। हल्के से बाहर के लोग एलियन तो नहीं। ईसीपी को शफाफियत यकीनी बनानी चाहिए। लाहौर हाई कोर्ट के रिमार्क। लाहौर के हल्का पीपी 168 में वोटों की मुबैना खरीदो फरोख्त। पुलिस ने खालिद हुसैन नामी शहरी को हिरासत में ले लिया। शनाख्ती कार्ड जब्त। इलेक्शन कमीशन का भी नोटिस। डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग अफसर से तफसीलात तलब। पाबंदी के बावजूद पीटीआई रहनुमा मकबूल गुज्जर की लाहौर आमद। महकमा दाखिला का इकदाम गैर कानूनी है। आज़ाद कश्मीर असम्बली के रुकन की पुलिस से तकरार। पंजाब में ज़िमनी इंतखाबात पुरअमन बनाने की तैयारियां। दरिया खान में दाजिल के करीब डेरा रोड कंटेनर लगाकर ब्लॉक। पंजाब का खैबर पख्तूनख्वा से ज़मीनी राबता मुनक़ता। गाड़ियों की तवील कतारें। मुसाफिरों को परेशानी का सामना। धांधली पीटीआई के डीएनए में शामिल। अब थैले और इलेक्शन कमीशन का अमला चुरा कर नहीं भाग सकते तो दूसरा तरीका निकाल लाए। पंजाब में सिलेक्शन नहीं इलेक्शन हो रहा है। इमरान खान आखिर में खुद मिस्टर XYZ निकलेंगे। मरियम नवाज का ट्वीट। लीगी रहनुमा कोरोना का शिकार, करंतना कर लिया। तहरीक इंसाफ कल दंगा फसाद से बाज रहे। ज़िमनी इंतखाबात में शफाफियत अव्वलीन तरजीह। डस्का जैसी कोई हरकत हुई तो कानून हरकत में आएगा। वज़ीर दाखिला की वार्निंग। इमरान खान इलेक्शन हार चुके, अब अवाम से लड़ाई की तैयारी कर रहे हैं। राना सनाउल्लाह की तनकीद। नून लीग सेंट्रल सेक्रेटेरिएट में कायम मॉनिटरिंग सेल ज़िमनी इलेक्शन की निगरानी करेगा। तमाम हलकों से मालूमात बिला ताखीर अवाम तक पहुंचाई जाएगी। फसादियों पर नजर भी रखी जाएगी। मरियम औरंगजेब को तमाम हलकों से कामयाबी का यकीन। प्लान ए और बी सब बंद कमरों में बनते हैं। बतौर वजीर आजम मेरा फोन भी टैप हुआ। इम्पोर्टेड टोले ने आते ही NRO2 ले लिया। अब पूरी रियासती मशीनरी इनको पंजाब का ज़िमनी इलेक्शन जितवाने में लगी है। ये सेटअप कभी नहीं चल सकता। इस्तेहकाम का वाहिद रास्ता फौरी इंतखाबात हैं। इमरान खान का सेमिनार से खिताब। कंट्रोल रूम बनाया कल के इलेक्शन के लिए, जहां से पूरी मॉनिटरिंग की जाएगी इलेक्शन की। तो हुकूमती मशीनरी जो है वो
پہلے ذرا چھپ چھپ کے کام ہو رہا تھا، اب تو وہ بالکل ہی کھل کے جو ہے وہ سامنے آ گئے ہیں، اور اس وقت ہر طریقے سے الیکشن کے اوپر اثر انداز ہونے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ تمام چیزیں سامنے ہو رہی ہیں اور الیکشن کمیشن سے ہمیں کوئی ایکشن نہیں نظر آیا. ضمنی الیکشن کی مانیٹرنگ تحریک انصاف نے کنٹرول روم بنا دیا. تمام پولنگ سٹیشنز تک رسائی کے لیے ٹیمز تشکیل دے دیں. الیکشن کمیشن سیاسی فریق بن چکا. انتظامیہ بھی انتخابات پر اثر انداز ہو رہی ہے. اسد عمر کا الزام. کل کا دن بہت اہم ہے. پاکستان کی تاریخ میں ایسا الیکشن میں نے کبھی نہیں دیکھا، اور میں ان سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ وہ الیکشن سے دور رہیں. کسی قسم کی دھاندلی، دھونس، غنڈہ گردی برداشت قوم نہیں کرے گی. اور کل کے الیکشن میں آپ نے اسٹیبلشمنٹ نے ثابت کرنا ہے کہ آپ غیر جانبدار ہیں. ملک کی تاریخ میں کل کا دن انتہائی اہم. ایسا الیکشن پہلے کبھی نہیں دیکھا. اسٹیبلشمنٹ سے درخواست ہے کہ وہ انتخابی عمل سے دور رہے. قوم کسی قسم کی دھاندلی اور غنڈہ گردی برداشت نہیں کرے گی. عمران خان پر آرٹیکل 6 لگانے کے خواہش مند عقل کے اندھے ہیں. شیخ رشید کی تنقید. الیکشن کمیشن پنجاب کے ضمنی انتخابات میں غیر جانبداری کا ثبوت دے. ہمارے ورکر دھاندلی روکنے کے لیے مستقل پہرا دے رہے ہیں. جعلی حکمرانوں کا بوریا بستر جلد گول کر دیں گے. چودھری پرویز الہی کی اسد کیسر سے گفتگو. ملاقات میں سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال. ایک طرف عمران خان، دوسری جانب چوروں کا ٹولہ ہے. تحریک انصاف ضمنی الیکشن میں تمام سیٹیں جیت لے گی. شہر قائد میں پلاننگ کے تحت لسانی فسادات کی سازش جاری. کراچی کا اگلا میئر پی ٹی آئی سے ہی ہوگا، علی زیدی کو یقین. مخصوص نشستوں کا نوٹیفکیشن جاری کرنے کے خلاف نون لیگ کی انٹرا کورٹ اپیل. لاہور ہائی کورٹ نے 2 رکنی نیا بینچ تشکیل دے دیا. عدالت 18 جولائی کو مقدمہ سنے گی. آشانہ اقبال ریفرنس. وزیر اعظم شہباز شریف کی حاضری سے استثناء کی درخواست منظور. احتساب عدالت نے سماعت 13 اگست تک ملتوی کر دی. خان صاحب کی حکومت گئی تھی تو اس ملک جو تھا ایک بہت ہی بڑے بحران میں تھا اور ایک دیوالیے پن کی طرف جا رہا تھا. تو ہماری سب سے اولین ترجیح جو تھی، جو کوشش تھی، وہ ملک کے اندر استحکام لے کے آنی تھی، معاشی استحکام لے کے آنا تھا. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اس کی طرف راغب ہونے میں کامیاب ہو گئے ہیں. 4 سال کے اندر عمران خان نے 4.25 سال میں 20,000 ارب روپیہ قرضہ بڑھایا. میں یہ پوچھتا ہوں کہ جو 20,000 ارب روپیہ عمران خان نے اس ملک کو مقروض کر دیا اور دیوالیے کی نہج پہ لے کر آیا، تو عمران خان نے کیا ایک چیز مجھے بتا دے، ایک چیز، 2 نہیں 3 نہیں، صرف ایک چیز مجھے بتا دے. 1 میگا واٹ کہیں پاور لگا، 1 کلومیٹر کوئی روڈ بنایا. مجھے بتائے کہ عمران خان نے اس ملک کے لیے، ہمارے آنے والے نسلوں کے لیے، ہمارے بچوں کے لیے کیا کیا ہے. کوئی نئی ہسپتال بنائی، کوئی نئی یونیورسٹی بنائی. اتحادی حکومت نے ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچا کر استحکام کی راہ پر گامزن کر دیا. گزرے 4 برس کے دوران غیر ذمہ دارانہ پالیسیز نے معیشت تباہ کی. عمران خان کے دور میں قرضوں میں 20,000 ارب اضافہ ہوا. 1 میگا واٹ بجلی پیدا کی گئی، نہ کوئی سڑک بنی. پی ٹی آئی چیئرمین بتائیں آنے والی نسلوں کے لیے کیا کیا. وزیر خزانہ کا سوال. اقتصادی جائزہ پیش. عالمی بینک کی پاکستان کو $20 کروڑ دینے کی منظوری. رقم زرعی شعبے کی بہتری اور چھوٹے کسانوں کے لیے منصوبوں پر خرچ ہوگی. پانی کی فراہمی بھی بہتر بنائی جائے گی. معیشت کی سمت درست کرنے میں کامیاب ہو گئے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی. خوشخبریوں کا آغاز. عوامی مشکلات کم کرنے کے لیے دن رات کوشاں ہیں. خدمت کا عہد نبھانے کے لیے ہر حد تک جائیں گے. حمزہ شہباز پرآرزو. پیٹرولیم مصنوعات سستی ہونے کے اثرات. ریلوے اور پی آئی اے کے کرایوں میں 10% کمی. فیصلوں کا اطلاق کل سے اگلے 30 روز کے لیے ہوگا. وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق کا اعلان.
کورونا کی نئی لہر میں شدت، ایک ہی روز 10 اموات، 24 گھنٹوں کے دوران 737 افراد متاثر، ملک بھر میں مثبت کیسز کی مجموعی شرح 3.28% ریکارڈ، لاہور 6.61% کے ساتھ سب سے زیادہ متاثر۔ سروسز اسپتال لاہور کے ہاسٹل سے نرس کی لاش برآمد، سونیا نیورولوجی ڈپارٹمنٹ میں ڈیوٹی کرتی تھی، فورینزک ٹیموں نے شواہد اکٹھے کر لیے، پولیس کے مختلف پہلوؤں پر تحقیقات۔ رومانیہ میں پاک بحریہ کے لیے تیار کیے جانے والے جنگی بحری جہاز کی سٹیل کٹنگ تقریب، پاکستانی سفیر ظفر اقبال مہمان خصوصی تھے۔ بحری جہاز جدید ترین ہتھیاروں اور ٹیکنالوجی سے لیس ہوگا، ترجمان نے بھی۔ امریکی صدر کا دورہ سعودی عرب، شاہ سلمان بن عبدالعزیز سے ملاقات، باہمی امور پر تبادلہ خیال، دونوں ملکوں کے درمیان 5G ٹیکنالوجی میں شراکت طے پا گئی، توانائی، اسپیس اور صحت کے شعبوں سمیت 18 معاہدوں پر دستخط۔ امریکہ نے صحافی جمال خشوگی کے قتل کا معاملہ اعلیٰ سعودی حکام کے ساتھ اٹھا دیا۔ بطور امریکی صدر انسانی حقوق کی خلاف ورزی پر خاموش نہیں رہ سکتا، جو بائیڈن کی صحافیوں سے گفتگو۔